اللهم صل على سيدنا محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إن رحمة الله قريب من المحسنين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين
آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا الہی نہ فرما مصطفیٰ کے واسطے، یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے، مشکلیں حل کر شہے مشکل کشا کے واسطے، کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، سیدی سجاد کے صدقے مساجد رد مجھے، علم حق باطل علم خدا کے واسطے، صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر، بے غضب راضی ہو کاظم اور رضا کے واسطے، بہر معروف و سری معروف دے بے قصری، جند حق میں گن جنید با صفا کے واسطے، بحر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا، ایک کار حق واحد بے ریا کے واسطے، بلفرا کا صدقہ کر غم کو فرا دے حسن و سعاد، بلحسن ابو سعیدی ساد زا کے واسطے، قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا، قدر عبد القادر قدرت نما کے واسطے، احسن اللہ لہو رزقن سے دے رزق حسن، بند اے رزاق تاج الاسفیاء کے واسطے، نصر بھی صالح کا صدقہ صالح و منصور رکھ، دے حیات دی محی جان فضا کے واسطے، دور عرفان و علو و حمد و حسنا و دے علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے، بحر ابراہیم ہم پر نار غم گلزار کر، بھیک دے داتا بھکاری بادشاہ کے واسطے، خانہ دل کو زیادے روم ایمہ کو جمال، شہ ضیاء مولا جلام جمال الاولیاء کے واسطے، دے محمد کے لیے روزی کا رحمت کے لیے، خان فضل اللہ سے حصہ گدا کے واسطے، دین و دنیا کی ہمیں برکات دے برکات سے، عشق حق دے عشقی عشق انتما کے واسطے، حب اہل بیت دے آل محمد کے لیے، کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے، دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر، اچھے ستھرے نور حق شمش الضحا کے واسطے، دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر، اچھے پیارے شمش دین دونوں عالم میں ہو، مجھ پہ تیری رحمت کا نزول، شیخ امیر عالم اہل صفا کے واسطے، نام نامی جن کا حضرت غلام محی الدین، بخش دے مجھ کو تو ان کی اتقا کے واسطے، مجھ کو اولاد رسول با صفا کا رب غلام، شاہ اولاد رسول با ضیاء کے واسطے، قول و فعل و حال سب میں مجھ کو تو سچا ہی رکھ، شاہ محمد صادق مرد خدا کے واسطے، دو جہاں میں خادم آل رسول اللہ کر، حضرت آل رسول مبتدا کے واسطے، نور ایمان نور جان نور قبر و حشر دے، بلحسین احمد نوری لقا کے واسطے، میری قسمت کی برائی نیکی سے کر دے بدل، حضرت بلقاسم خیر و خدا کے واسطے، حب اولاد رسول پاک دل میں دے رچا، شاہ اولاد رسول رحمہ کے واسطے، یا الہی بحر حضرت مصطفیٰ حیدر حسن حسن و صفت کر عطا ان کے گدا کے واسطے، دین و دنیا کی بھلائی اور دوزخ سے نجات دے فقیہ دین و ملت پارسا کے واسطے، میرا ظاہر اور باطن کر جمیل و پر جلال، مفتی ملت جلال با صفا کے واسطے، صدقہ ان آیا کا دے چھے عین ظلم و عمل، عفو عرفان عافیت ہم سب گدا کے واسطے، کر عطا احمد رضائے احمد مرسل ہمیں،
میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے سارے جملہ مشائخ یا خدا ہم پر رہے رحم فرما آل رحمہ مصطفیٰ کے واسطے یا خدا اختر رضا کو چرخ پر اسلام کے رب درخشاں ہر گھڑی اپنی رضا کے واسطے صدقہ عنایا کا دے چھ عین ذی المعمل عفو عافیت ہم سب گدا کے واسطے ہم سب بے نوا کے الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا الله يا رحمن يا رحيم اس وقت جو کچھ یہاں پر ذکر خیر ہوا اور ناتحائے مبارکہ اور منقبتیں پڑھی گئیں قرآن عظیم کی تلاوت ہوئی خدا مندہ اور درود پاک کا خوب ورد ہوا یا رب العالمین ہم سب کی کابشوں کو تو قبول فرما لے اور ہماری قرآت اور قناعت کو بھی قبول فرما لے یا اللہ ان سب کا ثواب بے حساب اپنی وسعت رحمت کے مطابق سید کائنات رسول اللہ خاتم النبی شفیع المذنبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ دے کر ثنا یا اللہ یہ طلبہ جو یہاں سے فارغ ہوئے یا اللہ اس کی تعلیم و تربیت کی خدمات کا بھی ثواب بے حساب سید کائنات صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ دے کر ثنا اور سب کا یا اللہ سرکار جو عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں آپ کی تمام آل اطہار اصحاب اخیار ازواج طاہرات مطہرات رضوان اللہ تعالیٰ علیہ وعلیہ اجمعین کی بارگاہ میں پہنچا جملہ مشائخ الاسلام والمسلمین کی بارگاہ میں یا اللہ تمام علماء ربانیین اولیاء کاملین رضوان کی بار گاؤں میں اس کا سوال بالخصوص سلسلہ علیہ عالیہ قادریہ برکاتیہ رضویہ مصطفیہ اور سلسلہ قادریہ برکاتیہ کی تمام مشائخ کرام کی بارگاہ میں اس کا ثواب پہنچا حضرت سیدنا احسن العلماء سید العلماء رضوان اللہ تعالی علیہما کی بارگاہ میں بھی اس کا ثواب پہنچا یا اللہ ہمارے جتنے مشائخ مرائر مطہرہ ہیں سب کی بارگاہ میں اس کا ثواب پہنچا یا اللہ اور کالپی شریف کے بھی تمام مشائخ کرام کی بارگاہوں میں اس کا ثواب یا رب العالمین اپنے حبیب پاک صاحب الاولاد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں ہم سب کی تو مغفرت فرما اور ان بزرگان دین کے فیض و برکات سے ہم لوگوں کو مالا مال فرما صدقہ عنایہ کا دے چھ عین فتح علم و عمل عفو عرفان عافیت ہم سب گدا کے واسطے یا رب العالمین یا اکرم الاکرمین تمام حاضرین کے میرے اور سب کے چھوٹے بڑے تمام گناہوں کو درگزر ہم سب کو صراط المستقیم چلا یا اللہ مسلک اعلی حضرت پر صحیح طور پر ہم سب کو ثابت قدم فرما دے یا رب العالمین ہمیں فتنہ گروں سے بچا فتنہ پروروں سے بچا یا اللہ تمام اہل سنت و جماعت کے دین و مذہب کی تو حفاظت فرما اللہم ربنا آتنا من لدنک رحمت و ہیئ لنا من امرنا رشدا یا اللہ اس کا ثواب
خاص طور سے حضرت فقی ملت حضرت العلامہ مفتی جلال الدین امجدی صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ ورضوانہ علیہ بارگاہ میں کربلا اور ان کی قبر پر ہمیشہ انوار و رحمت اور غفران و رضوان کی باران کرم برسا یا اللہ ہمیشہ برتی رہے یہ باران اور اس کے چند پیچھے ہم گناہ گاروں کو بھی عطا یا اللہ کرم فرما رحم فرما ہم سب کو صراط مستقیم پر قائم رکھ ہمارے بیماروں کو شفا دے پریشان حال لوگوں کی پریشانیاں دور فرما سب کے رزق حلال میں خوب برکتیں عطا فرما یا اللہ مقبوضوں کا قرض ادا کرنے کے اسباب و وسائل پیدا فرما یا اللہ بے اولادوں کا اولاد صالح عطا فرما جن بچے بچیوں کا رشتہ نہیں ہو رہا ہے خدا مندا اپنے عطاؤں سے اس کے رشتے کا یا رب العالمین و یا اکرم الاکرمین حضرت فقی ملت کے تمام صاحبزادگان پر ان کے علم و عرفان کی بارش فرما دے اور ان کا صحیح طور پر ان کے علم و عمل اور ان کے جذبہ دینی کا ان لوگوں کو وارث حقیقی بنا دے یا اللہ ان سب پر تو اپنی خاص رحمتیں اتار اور ان سب سے دین کے شاندار کام لے دین کی یا اللہ دین کی اطاعت اور اس کے اوپر استقامت کا کام اس کے ذریعے سے کرم فرما دے یا اللہ جو لوگ اس عرص میں حاضر ہوئے یا حاضر ہو کر چلے گئے یا اللہ جو اب تک ہیں سب کو اپنی رحمتوں سے مالا مال اور سب پر بزرگان دین کا سائے کرم قائم رکھ سائے جملہ مشائخ یا خدا ہم سب پر رہے رحم فرما آل رحمہ مصطفیٰ کے واسطے یا رب العالمین و یا اکرم الاکرمین اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے صدقے میں تمام مسلمانوں کی عزت آبرو ان کے دین و ایمان ان کے اہل و عیال مال و منال کی حفاظت فرما یا اللہ فلسطین کے مسلمانوں کی عزت و آبرو اور ان کے جان مال کی تو حفاظت فرما اور ظالموں کو کفر کردار تک پہنچا دے یا اللہ ظالموں کے اوپر تو ان کے ظلم کا عذاب یا رب العالمین و یا اکرم الاکرمین و یا غیاث المستغیثین یا اللہ جامعہ ہے دارالعلوم امجدیہ ارشد العلوم کو دونی رات چوگنی ترقی عطا فرما آج کن بچوں کی کس ادارے سے نوازی ہو رہی ہے خدا مندہ ان سب کو تو علم و عرفان سے نوازتا رہ اور ان کے علم کی اور ان کے یادداشت کی تو حفاظت یادداشت کے ذریعے سے دین کا کام لے سنت کی تبدیل کو اشاعت کا کام لے یا اللہ ہمارے علماء کی عمروں میں برکت دے اور ان کے اندر جب بھائے اشاعت اہل سنت و جماعت کو بیدار فرما دے یا اللہ کرم فرما رحم فرما ہم سب ہم اہل سنت کے مدارس کو مطلب اعلیٰ حضرت کی پابندی کے ساتھ چلا یا اللہ سب کو خیر و برکت کی اللہ ربنا یا اللہ تمام حاضرین کو ہاں آپ کی والدہ محترمہ
تو یا اللہ ان کے آپریشن کو کامیاب بنا، ان کو شفائے کلی عاجل عطا، یا اللہ ہمارے اہل سنت کے جن متعلقین کی طبیعت خراب ہو یا ان کے آپریشن میں، یا اللہ ان کو تو صحت وافیت عطا، یا اللہ شفائے کامل عاجل سے نواز، یا رب العالمین کرم فرما، مجھے بھی یا اللہ دین مقیم کی قیمت کی توفیق دے، مجھے جب تک یا اللہ زندہ رکھنا ہے میری آخری سانس تک کچھ سے دین کی خدمت، حضرت مولانا مفتی انوار احمد امجدی صاحب کی عمر میں بھی خوب برکت عطا فرمانا اور ان کے فیض و برکات کو بھی خوب عام فرما دے، یا اللہ ان کے ذریعے سے دین مقیم اور مسلک اعلی حضرت کا خوب کام ہوتا رہے، یا اللہ ان کو غیب تائید غیبی سے نواز دے، اور جو طلبہ اس وقت فارغ ہونے والے ہیں یا اللہ حافظوں کے سینے میں مرتے دم تک بلکہ آخرت تک قرآن کا حفظ محفوظ رکھے، یا اللہ اور جو لوگ علم دین سے فارغ ہو رہے ہیں خدا مندہ ان کو فضیلت و عالمیت میں خوب پختگی عطا فرمائے، ان کے علم کا یا اللہ فیض ہر تقسیم، اللہ ربنا آتنا من لدنك رحمۃ فائدہ من امرنا ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم، ربنا اغفر لنا ولاخواننا الذين سبقونا بالايمان ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم، ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا وثبت اقدامنا وثبت اقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين، ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم، ببركة قلبك الحق ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.